चौकराम पुल की तामीर की तकमील एक बड़ा मसला बन गया है और न जाने ये मसला कब हल होगा। जल्द हल होने का कोई इम्कान भी नहीं। हालात से यही मालूम होता है। पुल की अदम तकमील पर अंदरून और बैरून मुल्क सख्त पुरअमन तौर पर एहतजाज किया गया। इस हवाले से पुल की जल्द से जल्द तकमील का पुरजोर मुतालबा किया गया। इस सिलसिले में यूनियन कौंसिल फैज़पुर शरीफ से ताल्लुक़ रखने वाले सियासी समाजी रहनुमा और सहाफ़त का आला ज़ौक़ और शौक़ रखने वाले रहनुमा चौधरी मोहम्मद असलम आज़ाद साहब, जो किसी तारफ़ का मोहताज नहीं, ने ओवरसीज़ कश्मीर कौंसिल कायम की। इस कौंसिल ने ज़ोरदार तहरीक चलाई और तारकीन वतन ने भरपूर साथ दिया और अंदरून मुल्क भी शहरियों ने, अवाम ने, सहाफ़ियों ने, ज़िंदगी के तमाम शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने भरपूर साथ दिया और तहरीक में भरपूर किरदार अदा किया। अंदरून व बैरून मुल्क इस हवाले से की गई काविशें काबिल इस्ताइश थी और हैं। इस तहरीक के असरात और समलात की बदौलत हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत आज़ाद कश्मीर के ज़िम्मेदारों की तरफ से ये यकीन दहानी कराई गई कि पुल का अधूरा हिस्सा जल्द मुकम्मल करने के लिए काम शुरू किया जाएगा। फिर वो वक्त भी आ गया जब बरतानिया के शहर बर्मिंघम से ये खुशखबरी सोशल मीडिया पर वायरल की गई कि काम शुरू हो गया है। ये खुशखबरी चौधरी मोहम्मद असलम आज़ाद साहब ने एक तस्वीर वायरल करके सुनाई। तस्वीर उनके भतीजे चौधरी साकब अली ने बनाई थी, जो उनके बड़े भाई चौधरी मोहम्मद गुलबार के फर्जंद, जो प्रोफेसर गुलबार के नाम से ज़्यादा मशहूर और मारूफ। हम भी बहुत खुश हुए कि काम शुरू हो गया है। इसके बाद राजा मोहम्मद नियाज़ खान साबिक मशीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के दौरे पर आए, उनसे मुलाकात हुई और इस हवाले से ओवरसीज़ कश्मीर कौंसिल की तहरीक के बारे में भी बातचीत हुई। बल्कि उनकी ये बातचीत प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की ज़ीनत भी बनी। इस गुफ्तगू में पुल की तामीर के हवाले से भी बातचीत हुई। उनकी ज़बानी ये मालूम हुआ कि काम शुरू नहीं। मैंने उनको कहा कि असलम आज़ाद साहब ने काम के शुरू होने की खुशखबरी सोशल मीडिया पर एक तस्वीर वायरल करके सुनाई है। उनके बकौल उन्होंने कहा, राजा मोहम्मद नियाज़ खान साहब का जिक्र हो रहा था, उन्होंने कहा कि मैंने वहां जाकर देखा है कि काम शुरू नहीं हुआ। मैंने उनसे कहा हम दोनों किसी दिन वहां जाकर हालात का जायज़ा लेते हैं। कई बार उनसे कहा कि कब चलना है। उन्होंने अपनी कोठी के काम के शुरू करने का जिक्र किया। रमज़ान मुबारक में किसी दिन जाने पर इत्तफाक हुआ, मगर उनकी ज़बानी आज मिस्त्री आया हुआ, आज काम शुरू, आज बहुत मसरूफियत है, फिर आज मेहमान आए हुए हैं, फिर ईद आई। बहरहाल मैंने उनसे भरपूर रब्ता कायम रखा। राजा नियाज़ खान की मसरूफियत अपनी जगह, लेकिन मेरी ये आदत है जो काम करना है वो अवलीन फुर्सत में करता हूँ। राजा नियाज़ खान साहब साबिक़ मशीर हुकूमत की मसरूफियत बढ़ती गई और मेरे सब्र का पैमाना लबरेज होता रहा। और वो कहते हैं कि देर आयद दुरुस्त आयद। 18 मई को इस जगह पर मैं खुद पहुंच गया जहां काम के आगाज़ की खुशखबरी सुनाई गई थी। वहां पर बहुत कोशिश के बावजूद कोई ऐसा फ़र्द मुझे न मिल सका जो काम के बारे में मुझे कोई तसल्ली बख्श मालूमात दे सकता है। एक मलाह से पूछा कि भाई पुल का काम शुरू है कि नहीं। उसने कहा कि वो नया इधर आया है, वो 2 दिन से बतौर मलाह काम कर रहा है। काम की जगह की तस्वीरें बनाई और वीडियो बनाई जो आपकी खिदमत में पेश की जा रही है, और आप ये देखकर अंदाज़ा लगाएंगे कि काम की जो नोयत है वो क्या है। हालात का बगौर जायज़ा लेने के बाद ये मालूम हुआ और आसार ये दिखाई दे रहे थे कि काम शुरू किया गया है। लेबर ईद की छुट्टियों पर है, ना जाने ये छुट्टियाँ ईद उल अज़हा तक हैं या ये सिर्फ ईद उल फितर की तातीलात तक महदूद। 18 मई 2021 का मंजर आप वीडियो में देख रहे हैं, जो मैंने 18 मई 2021 को वहाँ जाकर ये आपके लिए वीडियो तैयार की है, ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि मंगला डैम के तोसी मनसूबे के वक्त जो मुतासरीन मंगला डैम से चकराम पुल की तामीर का वादा किया गया था वो काम अभी तक अधूरा है। वहाँ काम की जो रफ्तार है वो पुल की जल्द तकमील की इससे कोई उम्मीद नहीं। ये मेरी ज़ाती राय है और हालात से पता चलता कि महज वक्त गुजारी हो रही है और इलेक्शन तक अहले मीरपुर को टरखाने की कोशिश की जा रही है। अहले मीरपुर की कुर्बानी की सलाह दिया जा रहा है। इस नाइंसाफ़ी की सूरत में एक पुल जो है वो इनसे मुकम्मल नहीं हो रहा। अहले मीरपुर ने मंगला डैम की तामीर फिर इसकी तोसी के लिए 2 बार कुर्बानी दी। ये कुर्बानी मेरे नज़दीक
ایک لازوال قربانی بن گئی ہے۔ اہل میرپور نے اپنے آباء و اجداد کی قبریں پانی کی نظر کرنے کی بڑی قربانی دی، اپنی انتہائی قیمتی زرخیز زمینیں اپنے آباء و اجداد کے گروندے پانی کی نظر کیے اور اپنے گھر بار 2 بار قربان کیے۔ وہ گھر بار چھوڑے، وہ اجڑے جن میں وہ صدیوں سے آباد تھے، پرسکون زندگی گزار رہے تھے۔ متاثرہ گاؤں قریب واقع تھے، خوشی غمی کے مواقع پر کم وقت میں وہ ایک دوسرے کے گھروں میں آ جا سکتے تھے، پیار محبت اور ہمدردی کے اظہار کرتے تھے، فاصلے کم تھے اور وہ ایک دوسرے کے بہت قریب تھے، دکھ درد میں فوراً شریک ہو جایا کرتے تھے۔ زمینداری، کھیتی باڑی ان کا پیشہ تھا، کاشتکاری ان کا پیشہ تھا۔ موجودہ حالات جن کا متاثرین کو سامنا ہے، ان کے حالات موجودہ حالات سے کئی درجے بہتر تھے۔ ہاں غربت تھی، وہ بھی موجودہ حالات کی وجہ سے اب معلوم ہوتی ہے، لیکن اس زندگی میں جو سکون تھا وہ اب نہیں ہے۔ متاثرین اتنا طویل عرصہ گزرنے کے باوجود ابھی تک اس طرح آباد نہیں ہو سکے جس طرح وہ منگلا ڈیم کی تعمیر اور منگلا ڈیم کی توسیع سے پہلے اپنے آباء و اجداد کے قدیم گرانوں میں گھروں میں آباد تھے۔ میری عمر اس وقت 3-4 سال تھی جب ہم منگلا ڈیم کی تعمیر سے اجڑے تھے اور پانی ڈیم میں چھوڑا گیا تھا۔ مجھے آج بھی اپنا گاؤں، مکان، پرانے شہر، میرپور آنے جانے والے تمام راستوں کی یادیں جو ہیں وہ میرے ذہن میں تازہ ہیں۔ میں جب بھی اپنے آبائی گھر اور گاؤں کی زمین پر جاتا ہوں، جب منگلا ڈیم کا پانی جو ہے وہ اتر جاتا ہے، میں وہاں جا کر اپنی جائے پیدائش کے قریب جب جاتا ہوں تو زبردست قسم کا سکون محسوس کرتا ہوں۔ یہ خیال آتا ہے کیا میں اپنی زندگی میں دوبارہ یہاں آباد ہو سکوں گا؟ اگر موقع ملا تو ضرور یہاں مکان بنا کر رہنے کی خواہش پوری کروں گا، لیکن یہ شاید ممکن نہیں۔ وابڈا کی ناانصافیاں اہل میرپور کے ساتھ بڑی تلخ یادیں رکھتی ہیں۔ منگلا ڈیم اہل میرپور کی قربانی سے بنا ہے اور اہل میرپور کو اس کا نعمت بدل نہیں دیا گیا۔ وابڈا جو سفید آتی ہے، اس کے ظلم کی داستانیں بڑی کربناک ہیں۔ بجلی مفت فراہم کرنا اہل میرپور کا حق تھا جو نہیں دیا گیا۔ سب سے مہنگا ٹیرف اہل میرپور سے لیا جاتا ہے اور سارے ٹارگٹ اہل میرپور ہی پورا کرتے ہیں۔ بیرون ملک سے زر مبادلہ بھی اہل میرپور جو بڑی تعداد میں تارکین وطن کی شکل میں وہاں آباد ہیں، وہاں رہائش پذیر ہے، کاروبار بھی کرتے ہیں وہاں کی سیاست میں، بلکہ برطانیہ میں زندگی کے تمام شعبوں میں تارکین وطن جن کا تعلق بالخصوص میرپور سے، باقی بھی تارکین وطن ہیں باقی علاقوں کا پاکستان آزاد کشمیر ہے، لیکن اہل میرپور میں سے جو وہاں گئے ہوئے ہیں ان کا بڑا تاریخی رول ہے۔ میں ان کے اس شاندار اور تاریخی رول پر آج جس بھی شعبے میں وہ کام کر رہے ہیں میں آج خراج تحسین پیش کرتا ہوں، کیونکہ اہل میرپور بڑی تعداد میں برطانیہ گئے ہیں۔ یہ بھی فائدہ اہل میرپور کی اپنی ہمدردی اور قربانی کی بدولت ملا ہے، اس میں کسی حکومت اور ادارے کا کوئی کمال نہیں۔ ایک دوسرے کو برطانیہ لے جانے اور لے آنے کے لیے تارکین وطن کا بڑا تاریخی اور اہم رول ہے، جس پر ہم ان کے احسانات پر ان کے شکر گزار ہیں۔ ہمارے جو بھی یہاں رونق ہے وہ تارکین وطن کی بدولت ہے۔ چک ریام پل جب تک مکمل نہیں ہوگا، میرے جیسے متاثرہ میرپور کے فرزند کے جذبات اور احساسات کا اظہار اسی انداز میں ہوگا، کوئی اتفاق کرے نہ کرے۔ اہل میرپور کے ساتھ جو ناانصافی وابڈا نے کی ہے وہ اہل میرپور کبھی اسے معاف نہیں کریں گے اور ہمیشہ وابڈا کو بددعائیں دیتے رہیں گے۔ ذیلی کنبے ابھی تک در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، ان کی آبادکاری کا مسئلہ ابھی تک حل طلب ہے۔ نیو سٹی میرپور، نیو ٹاؤن اسلام گڑھ، نیو ٹاؤن چک سواری اور نیو ٹاؤن ڈڈیال میں متاثر منگلا ڈیم توسیع منصوبہ آباد ہیں۔ ان کے مسائل بھی ہیں جو حل طلب ہیں۔ نیو ٹاؤن چک سواری میں بوائز اور گرلز ہائی اسکولوں کے لیے تعمیر کی گئی عمارات نامکمل ہیں اور وہ بھوت بنگلہ کی شکل اختیار کر رہی ہیں۔ اگر مزید کچھ عرصہ انہیں قابل استعمال نہ بنایا گیا، ان کی مرمت نہ کی گئی تو وہ اس قدر تباہی کے شکار ہوں گی اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ عمارات کو ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا اور پہنچ رہا ہوگا۔ منگلا ڈیم ہاؤسنگ اتھارٹی ان عمارات کو مکمل تباہی سے بچانے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ نیو ٹاؤن چک سوار میں تعمیر دکانوں کا مسئلہ بھی حل کرے۔ دکانیں جو ہیں وہ تعمیر شدہ ہیں، ان کی حالت بھی روز بروز خراب ہو رہی ہے۔ دکانیں مناسب کرائے پر الاٹ کی جائیں، یہ دکانیں بھی برے حالات کے شکار ہیں۔ مسائل کون حل کرے گا، ان کا کون ذمہ دار ہے؟ کسی ایک کو مورد الزام ٹھہرانے کے بجائے جس کی جو ذمہ داری ہے وہ ادا کرے۔ مسائل اگر ختم نہ بھی ہوں
کم تو ہو سکتے ہیں، کوشش کرنے میں کوئی حرج نہیں۔ مؤذن کا کام ہے اذان دینا، سو وہ اذان دے رہا ہے، نمازیوں پر فرض عائد ہے کہ وہ نماز کی ادائیگی کے لیے مسجد کی طرف قدم بڑھائیں۔